اعلیٰ حضرت امام مدرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کلام سے اپنے حاضری کا آغاز کر رہا ہوں، پھر انشاءاللہ میں ربیع الاول کے کلاموں کی طرف آؤں گا جو میں مخصوص انداز میں پڑھتا ہوں، دو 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 تین تین اشعار لے کر۔ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے،